साइफर को साजिश बनाया, कौमी मामलात से खेला, ऑडियो लीक्स ने सारा भांडा फोड़ा। अब इमरान खान, साबिक वज़रा और साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान को कानूनी एक्शन का सामना करना होगा। FIA में पेश होना पड़ेगा, सवालों के जवाब देने होंगे। हुकूमत ने फैसला कर लिया। काबीना कमेटी की सिफारिशात काबीना से मंजूर। कमेटी ने सिफारिश की थी कि ऑडियो लीक से कौमी सलामती का मामला सामने आया, जिसके कौमी मफादात पर संगीन असरात हैं। कानूनी कार्रवाई लाजिम है। एक तो जालसाजी की और फिर इस खौफ से कि पकड़ा न जाऊं साइफर ही गायब कर दिया। रंगे हाथों पकड़ा गया तो कहता है मुझसे साइफर गुम हो गया। मरियम नवाज का रद्द अमल। लीगी नायब सदर ने कहा साइफर सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं, रियासत पाकिस्तान की अमानत है। कौम अमानतों में खयानत करके रियासत के मफादात को पामाल करने वालों को निशाने इबरत बनाना चाहिए, ताकि फिर किसी फॉरेन एजेंट को डॉलरों के एवज सियासी भेस बदल कर मुल्क को नुकसान पहुंचाने की हिम्मत न हो। अमरीकी इंपोर्टेड उनके गुलामों की हुकूमत को एक मैसेज पहुंचाना चाहता हूं। ये दूसरी दफा मेरे घर पुलिस भेजी है, बल्कि तीसरी दफा। तो इंपोर्टेड हुकूमत सुन लो, ये बजाय ये धमकियां देने के पकड़ के जेल में डाल ही दो। मैं भी तैयार हूं, जेलों के लिए मेरी कौम भी तैयार है। मेरे घर पर तीसरी बार पुलिस भेजी गई, कौम तैयार है, मुझे जेल भेज कर दिखाओ। इमरान खान का हुकूमत को चैलेंज। कहा मरियम बीबी साइफर गुम नहीं हुआ, साइफर की मास्टर कॉपी फॉरेन ऑफिस में मौजूद है। ये कहते थे कोई साइफर नहीं, सब झूठ है। मुरासले को इन्होंने दोबारा जिंदा कर दिया। इसहाक डार को ताकतवर हलकों ने NRO का दिलासा दिया। इसहाक डार को ये दिलासा न दिया जाता तो वो कभी वापस नहीं आ सकता था। नवाज शरीफ करप्शन करके भाग जाता है और NRO लेकर वापस आ जाता है। असासे हमारे दादा मियां मोहम्मद शरीफ के हैं, जिन्हें नवाज शरीफ से जोड़ने की कोशिश की गई। तफ्तीश का रुख मियां शरीफ की तरफ मोड़ा जाता तो तमाम सवालों के जवाब मिल जाते। नवाज शरीफ के साहिबजादे हुसैन नवाज का बयान। कहा मियां शरीफ ने सन 1930 की दहाई में कारोबार का आगाज किया और क़याम पाकिस्तान तक कई कंपनियां कायम कर चुके थे। पैनामा तहकीकात का मकसद सच तलाश करना नहीं, बल्कि इंतकामी कार्रवाई था। एवनफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज की बर्रियत इंसाफ की फतह है। इस फैसले से साबित हुआ कि 2018 में किस तरह नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाया गया और इंतखाबी नताइज में हेरा फेरी की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खातून जज धमकी केस में चेयरमैन PTI इमरान खान की हिफाजती जमानत 7 अक्टूबर तक मंजूर कर ली। तहरीरी हुक्म के मुताबिक वकील PTI ने अदालत को बताया पुलिस इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहती है। घर को पुलिस ने घेरे में ले रखा है, इसलिए इमरान खान अदालत में पेश नहीं हो सकते। अदालत का जमानत मंजूर करते हुए 7 अक्टूबर तक पेश होने का हुक्म। खातून जज को धमकी के मुकदमे से दहशतगर्दी की दफात पहले ही खत्म की जा चुकी। इमरान खान खवातीन को कमतर मखलूक समझने की जहनी बीमारी में मुब्तला हैं, हर रोज एक नए पाताल में उतर जाते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को छोटा आदमी करार दे दिया। कहा बदकिस्मती से हमें एक ऐसे शख्स का नाम मजबूरन लेना पड़ता है जो खवातीन की इज्जत और एहतराम से नावाकिफ है। शर्मनाक बात यह है कि तहरीक इंसाफ की खवातीन रहनुमा और हामी भी इमरान खान के रवैये को दुरुस्त करार देकर जश्न मना रही हैं। इससे पहले PTI रहनुमा शीरी मजारी ने शर्मनाक हरकत करते हुए मरियम नवाज की तज़हीक के लिए अपने ट्विटर अकाउंट पर एक टेम्पर्ड तस्वीर शेयर कर दी थी। बाद में तस्वीर डिलीट करके शीरी मजारी ने अपनी हरकत पर मरियम नवाज से मुआफी मांग ली थी। शीरी मजारी की बेटी ईमान हाजिर मजारी ने खुद को अपनी वालिदा की हरकत से अलहदा कर लिया। सोशल मीडिया पर अपने बयान में ईमान मजारी ने कहा वो किसी और इंसान के कौल व फेल की जिम्मेदार नहीं। आप किसी शख्स से प्यार और एहतराम करते हैं तो उसकी बातों के जिम्मेदार नहीं हो सकते। ऐसे करीबी रिश्तों के साथ बुनियादी बातों पर इख्तिलाफ जाती तौर पर अफसोसनाक सूरत हाल होती है। इस्लामाबाद बार ने खातून जज से इमरान खान की मुबैना मुआफी कबूल करने से इनकार कर दिया। कहा इमरान खान ने खातून जज की अदालत जाकर मुआफी मांगने का ड्रामा किया।
عمران خان کا یہ عمل معزز جج کو ہراساں کرنے کی کوشش تھی۔ وہ خاتون جج کی عدالت میں اس دن گئے جس دن وہ رخصت پر تھیں۔ عمران خان نے عدالت کے ریڈر اور اسٹینو سے کہا کہ ان کا پیغام جج صاحبہ تک پہنچائیں۔ اس طرح عمران خان نے ایک بار پھر معزز عدالت کی توہین کی۔ اسلام آباد بار کی قرارداد مطالبہ کیا کہ ملک میں آئین کی حکمرانی کے لیے عمران خان کے خلاف آئین و قانون کے تحت کارروائی کی جائے۔ اسلام آباد بار کا عمران خان کے رویے کے خلاف اور خاتون جج سے اظہار یکجہتی کے لیے کل مظاہرے کا اعلان۔ شریف خاندان کی شوگر مل کے مقدمے کی سماعت کرنے والا سپریم کورٹ کا بینچ تبدیل۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بینچ سے مقدمہ دوسرے بینچ میں منتقل۔ شریف خاندان شوگر مل کیس اب جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سنے گا۔ سپریم کورٹ کا بینچ شوگر مل کیس کی سماعت 6 اکتوبر کو کرے گا۔ فواد چودھری کی جانب سے سائفر کی تحقیقات کا خیر مقدم، لیکن ایف آئی اے سے تحقیقات کرانے سے اختلاف۔ کہتے ہیں انصاف کا تقاضا ہے تحقیقات سپریم کورٹ کا کمیشن کرے۔ اسد عمر کہتے ہیں یہ ڈرامہ کہ مراسلہ عمران خان لے کر بھاگ گئے ہیں ایک مذاق ہے۔ حکومت وہ مراسلہ چیف جسٹس فارن آفس اور اسپیکر سے لے لے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا مراسلہ وزیر اعظم ہاؤس سے غائب ہونے کے ذمہ دار کون ہیں؟ 22 اپریل کو شہباز شریف نے اس مراسلے کی حقیقت کو تسلیم کیا۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی پاسداری نہ کرنے پر شہباز شریف کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما پرویز رشید کا شاہ محمود قریشی کو جواب۔ کہا شاہ محمود قریشی فرما رہے تھے کہ سائفر مداخلت تھی۔ عمران خان الزامات لگاتے رہے ہیں کہ یہ ان کی حکومت کے خلاف سازش تھی۔ دونوں مل کر یہ طے کر لیں کہ سچ کون بول رہا ہے، گرو یا اس کا چیلا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا عمران خان کا سازش کا بیانیہ مٹی میں مل گیا ہے۔ عمران خان نے ملک کی تاریخ کا خطرناک کھیل کھیلا۔ عمران خان نے لوگوں کو ورغلانے کی PhD کر رکھی ہے۔ یہ تو فضول کام لگے ہوئے نا، کبھی یہ کیس کر لو، کبھی یہ کر لو۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے میں نے بھی ایسا کام پکڑا ہے کہ ان کو عمر قید ہونی ہے رانا ثناء اللہ کو۔ یہ صرف بڑھ کے مارتے ہیں، نہ ان سے ہونا ہے کچھ، نہ یہ کر سکتے ہیں۔ نون لیگ کا اور ہم نے جو کٹھی سیاست کی ہے یہ 22 سال کی ہے، ہم ان کی رگ رگ کو جانتے ہیں۔ ان کو صرف ایک چیز آتی ہے، وہ یہ ہے کہ جھوٹے کیس کیسے بنانے ہیں۔ نہیں، میرے کافی عرصہ ہو گیا گفتگو نہیں ہوئی، تو ان کے پاس اپنے ہاسپٹل ہیں، ڈاکٹر ہیں، وہ ہو جائیں گے۔ پنجاب حکومت ہٹانے کی باتیں نون لیگ کی بڑھکیں ہیں، ان سے کچھ نہیں ہونا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کا چیلنج۔ یہ بھی کہا کہ انہوں نے 20 سال نون لیگ کے ساتھ سیاست کی ہے، نون لیگ والوں کو صرف ایک ہی کام آتا ہے کہ جھوٹے کیس کیسے بنانے ہیں۔ رانا ثنا سے متعلق کہا میں نے ایسا کام پکڑا ہے کہ رانا ثنا کو عمر قید ہونی ہے۔ اس سوال پر کہ آصف زرداری کی طبیعت ناساز ہے، کیا آپ نے ان سے بات کی؟ پرویز الہی بولی آصف زرداری کے پاس اپنے ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب احساس راشن رعایت پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ پنجاب میں تبدیلی کا امکان ہے یا نہیں ابھی نہیں بتاؤں گا، PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی جنیس کے پروگرام جلگہ میں گفتگو۔ تحریک انصاف کے چیئرمین کو بیرونی ایجنٹ بھی قرار دے دیا، کہا عمران خان ہوتے کون ہیں حکومت کو آرمی چیف کی تعیناتی پر ہدایات دینے والے؟ گھر کا دروازہ، سڑک، بازار ہو یا ATM، کراچی میں ہر جگہ اسٹریٹ کرمنلز کا راج، ہر دوسرا شہری واردات کا نشانہ بن چکا۔ موبائل، نقدی، کار یا موٹر سائیکل سے شہریوں کو محروم کرنے کا کھیل دن رات جاری۔ شہر میں اسٹریٹ کرمنلز کے 25 سے زائد منظم گروہ سرگرم۔ پولیس 6000 سے زائد اسٹریٹ کرمنلز کو گرفتار کر چکی، لیکن نتائج حاصل نہ ہو سکے۔ شہریوں کا قانون کے رکھوالوں پر سے اعتبار اٹھ گیا۔ جرائم پر رپورٹ درج کرانے میں بھی دلچسپی نہ رہی۔ فائدہ ملزمان اٹھاتے ہیں، بآسانی ضمانت پر چھوٹ جاتے ہیں۔ کراچی میں 9 ماہ کے دوران اسٹریٹ کرائمز کی 20,400 سے زائد وارداتیں۔ شہری 1500 سے زیادہ گاڑیوں، 38,000 موٹر سائیکلوں سے محروم کر دیے گئے۔ 38,000 موبائل فونز چھین لیے گئے۔ مزاحمت پر 75 شہریوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ CPLC کی رپورٹ کے مطابق رواں سال اسٹریٹ کرائمز کے 79,000 سے زائد واقعات ہو چکے۔ پولیس رپورٹ اور CPLC کے اعداد و شمار میں 50,000 کا فرق۔ اسٹریٹ کرمنل سے کب پیچھا چھوٹے گا؟ کراچی والوں کا حکومتوں اور اداروں سے سوال۔
کراچی میں بڑھتے اسٹریٹ کرائمز کا حل کیا ہے؟ جیو نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں سابق آئی جی سندھ کلیم امام نے کہا کہ افسران کو مدت ملازمت کی سیکیورٹی دینا ہوگی، انہیں وسائل مہیا کریں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا سیف سٹی کے لیے 100% فنڈنگ مختص کر دی ہے۔ آئی جی سندھ کو کرائم کنٹرول کرنے کے لیے فری ہینڈ دے رکھا ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ مقدس حیدر نے کہا اسٹریٹ کرائمز میں 50% ملزمان گرفتار کر لیے جاتے ہیں۔ اسٹریٹ کرائمز میں مخصوص اضافہ نہیں ہوا، البتہ اسٹریٹ کرائم کے دوران تشدد کے واقعات میں اضافہ ہوا، لیکن اس پر بھی کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے۔ بورے والا میں 6 ڈاکٹروں کی 2 خواتین سے زیادتی، میڈیکل رپورٹ میں زیادتی ثابت ہوئی گئی۔ 24 گھنٹے گزر گئے، ملزمان اب تک قانون کی گرفت سے باہر۔ ڈی پی او بورے والا کی متاثرہ خواتین کے گھر آمد، ملزمان کی گرفتاری اور انصاف کی یقین دہانی۔ 1 ماہ سے زائد وقت گزر گیا، دادو کی سیلاب متاثرہ انڈس ہائی وے N55 عام آمد و رفت کے لیے بحال نہ ہو سکی۔ 50 سے زائد رابطہ سڑکیں زیر آب، کئی فٹ سیلابی پانی کی وجہ سے علاقہ مکینوں کے سفر کا واحد ذریعہ کشتی سروس رہ گئی۔ نجی کشتی مالکان کی چاندی ہو گئی، منہ مانگے کرائے لے کر مصیبت کے مارے متاثرین سے پیسے بٹورنے لگے۔ نصیر آباد میں 2 ماہ سے حکومتی امداد کے منتظر سیلاب متاثرین تھک ہار کر خود اپنی مدد آپ کے تحت ٹوٹے پھوٹے گھروں کی مرمت کرنے لگے۔ ڈیرہ مولا جمالی کے ننھے سیلاب متاثرین تعفن زدہ سیلابی پانی سے گزر کر اسکول جانے پر مجبور۔ متاثرین کہتے ہیں اب تک پانی نہیں نکالا گیا، یہاں بیماریاں پھوٹ رہی ہیں۔ دورہ امریکہ میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کے ملٹری ایڈوائزر بیرم ڈوب سے ملاقات۔ پاکستان میں سیلاب سے پیدا صورتحال اور علاقائی سلامتی کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف نے اقوام متحدہ کی بنیادی اقدار کو فروغ دینے اور بحران پر رد عمل میں اقوام متحدہ کے فوجی مشیر کے دفتر کے کردار کو سراہا۔ یو این ملٹری ایڈوائزر نے یو این امن مشن میں پاکستان کی شراکت اور انسداد دہشت گردی میں غیر معمولی کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں تماشائیوں کا شور، کھلاڑیوں کا زور، پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سیریز کا فیصلہ کن مارکا جاری۔ بابر اعظم کا ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ۔ انگلش بیٹرز کی چھوٹی لیکن برق رفتار اننگز۔ 10 اوور میں اس وقت 20 اوور کے کھیل مکمل ہونے پر انگلینڈ نے 209 رن بنا لیے ہیں، پاکستان کو جیت کے لیے 210 رن کا ہدف دیا ہے۔ ٹرین چلی نہیں، کرائے پہلے بڑھ گئے۔ محکمہ ریلوے نے مختلف ٹرینوں کے کرائے بڑھا دیے۔ کراچی لاہور اے سی سلیپر کا کرایہ 11,000 روپے ہو گیا۔ خیبر میل کا اے سی سٹینڈرڈ کا کرایہ 4,200 سے بڑھا کر 7,000 روپے کر دیا گیا۔ اکانومی کلاس کا کرایہ 3,000، قراقرم ایکسپرے میں اے سی بزنس کا کرایہ 9,000 روپے کر دیا گیا۔ لاہور سے کراچی کے لیے ٹرین آپریشن 5 اکتوبر سے بحال ہوگا۔ کراچی سے اندرون ملک ٹرینیں تقریباً 1 ماہ کی بندش کے بعد آج سے جزوی بحال۔ لاہور میں روٹی اور نان کی قیمت بڑھا دی گئی۔ روٹی 12 روپے سے بڑھا کر 15 روپے کی کر دی گئی، نان 20 سے بڑھا کر 25 روپے کا کر دیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ نان بائی ایسوسی ایشن یک طرفہ طور پر قیمت نہیں بڑھا سکتی، جو قیمت بڑھائے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ مشکل معاشی حالات پاکستانیوں کی قوت خرید میں مزید کمی کی بڑی وجہ قرار۔ مئی 2022 میں 89% افراد روزمرہ استعمال کی اشیاء کی خریداری میں مشکلات کا کہتے تھے، لیکن اب 95% افراد پریشانی کا شکار ہیں۔ مکان یا گاڑی کی خریداری میں مشکلات کے کہنے والوں کی شرح 4% اضافے سے 95% تک پہنچ گئی ہے۔ بچت اور سرمایہ کاری سے محروم پاکستانیوں کی شرح بھی 93% پر آ گئی۔ اپسوس پاکستان نے عوام کی آراء پر مبنی نیا سروے جاری کر دیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ روس یوکرین تنازع میں پاکستان فریق نہیں۔ یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں روسیوں کا اپنا نقطہ نظر اور مغرب کا اپنا نقطہ نظر ہے۔ یہ وقت ایک اور عالمی جنگ شروع کرنے کا نہیں بلکہ کورونا وبا اور موسمیاتی تبدیلیوں جیسے بحران سے مل کر نمٹنے کا ہے۔
हमारे लिए यूक्रेन या दुनिया के दीगर मामलात से ज्यादा परेशान कुन बात सैलाब से मुल्क में होने वाली तबाही है। अरब टीवी को इंटरव्यू देते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा को कश्मीरियों और भारतीय मुसलमानों पर होने वाले मज़ालिम का भी नोटिस लेना चाहिए। इमरान नियाजी को अदालतों से इतवार के रोज भी जमानत मिल गई। क्या ये सहूलत दीगर पाकिस्तानियों के लिए भी मौजूद होगी? वज़ीर इत्तलात सिंध का सवाल। शर्जील मेमन ने कहा, इमरान खान अपनी तकरीरों में कहते हैं वो गिरफ्तारी से नहीं डरते, फिर पंजाब और केपी पुलिस के पीछे क्यों छुप रहे हैं? पाकिस्तान में हर साल 4 से 5 हजार बच्चे गैर वाज़ेह जिनसी शनाख्त के साथ पैदा होते हैं। पैदाइश के फौरन बाद माहिरीन के मशवरे से इन बच्चों के जिनसी नकाइस दूर किए जा सकते हैं। डायरेक्टर NICH डॉक्टर जमाल रजा के मुताबिक गैर वाज़ेह जिनसी शनाख्त वाले 70% बच्चे लड़कियां होते हैं। मामूली सर्जरी और दवाओं से ये लड़कियां नॉर्मल जिंदगी गुजार सकती हैं। नसीराबाद में कौमी शाहराह पर CTT की गाड़ी पर दहशत गर्दों की फायरिंग, ASI समेत 2 एहलकार जख्मी हो गए। जवाबी कार्रवाई में 4 मुबैना दहशत गर्द मारे गए। तो नहीं मिलूंगा तुमसे। माफी तलाफी की बातों से मैं बहुत आगे निकल चुकी हूँ। एंटरटेनमेंट के लिए नाजरीन की अव्वलीन पसंद जियो टेलीविजन से नशर होने वाली 7 स्काई एंटरटेनमेंट की ड्रामा सीरियल चौराहा कहानी में कश्मकश के साथ रेटिंग चार्ट पर नाजरीन की दिलचस्पियों को भी रखती है बरकरार। जुनैद और जोया के बीच क्या सजा के फासले थमने वाले हैं या अब भी रह जाएगा पछतावों का मलाल? ये सब होने वाला है ड्रामा सीरियल चौराहा की आखिरी किस्त में आश्कार, पीर की रात 8 बजे सिर्फ जियो पर। बॉलीवुड के सफ़े अव्वल के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी ने द लेजेंड ऑफ मौला जट को बड़ी फिल्म करार दे दिया। फिल्म का ट्रेलर देखकर कहा, द लेजेंड ऑफ मौला जट एक बड़ी फिल्म लग रही है। मुन्ना भाई, MBBS, 3 इडियट, संजू और PK जैसी सुपर हिट फिल्मों के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी ने फिल्म की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और कहा कि फिल्म का ट्रेलर देखकर बहुत खुशी हुई। जियो फिल्म्स की पेशकश प्रोड्यूसर मारा हिकमत और नई नस्ल के डायरेक्टर बिलाल लाशारी की शाहकार फिल्म मौला जट की रिलीज की तैयारियां उरूज पर पहुंच गईं। फिल्म 13 अक्टूबर को रिलीज की जा रही है। और कॉमेडी के बेताज बादशाह उमर शरीफ को मद्दाहों से बिछड़े 1 साल हो गया। स्टेज शो, थिएटर, TV, फिल्म, उमर शरीफ ने फन के हर मैदान में शोहरत कमाई।